जग तो निराली, इज्जत मिली है जग तो निराली, पहलो गया खल मैं को कलंदर, पहलो गया खल मैं को कलंदर, सगहा मगर मैं, सगहा मगर मैं, अली दी गली दा पढ़दा कसीदा, मैं हक दे वली दा पढ़दा कसीदा। برادر ہے وہ حسین کا ابن بطول ہے، برادر ہے وہ حسین کا ابن بطول ہے، بیٹا ہے وہ علی کا نبوت کا پھول ہے، برادر ہے وہ حسین کا ابن بطول ہے، بیٹا ہے وہ علی کا نبوت کا پھول ہے، عالم تمام نقشِ کفِ پا کی دھول ہے، چہرہ حسن کا ہے کہ شبیہ رسول ہے، چہرہ حسن کا ہے کہ شبیہ رسول ہے۔ میں الفاظ کے ساتھ میں سید محمود علی شاہ صاحب سے مندمس ہوں، وہ نعت رسول مقبول حضور معلوم مقصود ہے کہ نعت کی برگاہ میں پیش فرمائے، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، نعرہ غوثیہ یا غوث اعظم، فیضان محدث ہزاروی جاری رہے گا۔ بسم اللہ علیک یا سب شوق کی پڑھیں گے یا رسول اللہ وسلم علیک یا نبی اللہ۔ اے مصطفیٰ دا چین تے قرار فاطمہ، اے مصطفیٰ دا چین تے، مل کے پڑھیں گے، اے مصطفیٰ دا چین تے قرار فاطمہ، مولا علی دے کردا سنگار فاطمہ، مولا علی دے کردا سنگار فاطمہ، بنت رسول پارسا۔ ضروری اعلان سنیے، آج خانقاہ محبوب آباد والی مسجد میں حضرت امام حسن علیہ السلام کی ولادت شریف اور حضرت نجم الدین کی شہادت شریف کی سلسلے میں افطاری دی جا رہی ہے۔ تمام اہل اسلام سے گزارش کی جاتی ہے کہ خانقاہ محبوب والی مسجد میں آ کر روزہ افطار کریں۔ آج خانقاہ محبوب شریف والی مسجد میں حضرت امام حسن علیہ السلام کے سلسلے میں، ولادت کے سلسلے میں اور حضرت نجم الدین کی شہادت کے سلسلے میں افطاری دی جا رہی ہے۔ تمام اہل اسلام سے گزارش کی جاتی ہے کہ آ کر خانقاہ محبوب شریف والی مسجد میں روزہ افطار کریں۔ شکریہ۔